अस्सलाम वालेकुम। तो क्या हाल चाल है आप सबके? उम्मीद करती हूँ सब खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, मैं भी आपकी दुआओं से खैर खैरियत से हूँ। अच्छा, ये सुबह सहरी का टाइम हुआ था और मेरे हाथों में जो आपको लाइंस नज़र आ रही हैं, ये अक्सर मेरी भतीजी जो है वो ड्राइंग बना देती है। तो मैंने सोचा चलो अब सहरी करने के बाद इसको अच्छे से रिमूव करूँगी। सबसे पहले तो मेरी प्यारी सी यूट्यूब की फैमिली को मेरी तरफ से प्यारा सा, मीठा सा, ठंडा सा, खुशियों भरा ढेर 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 सारा रमज़ान मुबारक। यकीन करें, जब से रमज़ान स्टार्ट हुआ है ना, दिल को ऐसे सुकून सा आ गया है ना, इत्मीनान सा आया हुआ है ना कि क्या बात है इस महीने की। वैसे भी पूरे 11 मंथ जो होते हैं, हमारे अंदर शैतान घुसा होता है ना। एक ही तो महीना होता है जिसके अंदर हम अपना शैतान बाहर फेंक देते हैं निकाल के और इंसान बन जाते हैं। ये जब मैं कुरान पाक की तिलावत कर रही थी ना, तो आज मुझे मेरी फ्रेंड्स इतनी ज़्यादा याद आ रही थी, क्योंकि बचपन में हम एक दूसरे की गिरफ्तारी करने जाते थे। वो मुझसे हमेशा एक नात सुना करती थी। आज मेरा वही दिल कर रहा था कि मैं वो नात जो है वो पढूँ, और जहाँ-जहाँ पे मेरी फ्रेंड्स जो हैं वो मेरा व्लॉग देख रही हैं, वो सारी चीज़ें उनको जो है वो याद आ जाएँगी कि हम लोग गुनाहों से किनारा मैं करूँगी या रब, नेक कब मेरे अल्लाह, हाँ बनूँगी या रब, कब गुनाहों की मर्ज़ से मैं शिफ़ा पाऊँगी, कब मैं बीमार मदीने की बनूँगी या रब। हाय मामूली सी गर्मी भी सही जाती नहीं, गर्मी ये हश्र में फिर कैसे सहूँगी या रब, गुप अंधेरा ही शिफ़ाअत का बसेरा होगा, हाय मैं नारे जहन्नुम में जलूँगी या रब। रमज़ान तो ऐसा महीना है जिसमें खुद अल्लाह ताला अपने बंदे से पुकार पुकार के कह रहा होता है कोई मुझसे मग़फ़िरत मांगने वाला? रमज़ान में दुआएं मांगने पर अपनी जान लगा दे। अल्लाह ताला इंसान को उसके गुमान के साथ देता है। अगर आप अच्छा सोचेंगे तो अल्लाह ताला आपको अच्छा ही देगा। एक लिस्ट बना लें दुआओं की, ढेर लगा दें अपनी दुआओं के अल्लाह ताला के सामने। मैंने भी आज एक लिस्ट बना ली है, मैंने सारी दुआएं इसमें अपनी लिख ली हैं, क्योंकि देना ना देना अल्लाह की मर्ज़ी है। रमज़ान के महीने में अल्लाह ताला की रहमत अरूज पर होती है, हमारी दुआओं को कबूल फरमा लेता है। जो मांगना है रमज़ान में मांगे। अगर किसी के पास अपना घर नहीं है, मांगे ना खुल के अल्लाह ताला से। अल्लाह ताला से किसी के पास औलाद नहीं है, अल्लाह ताला से मांगे। पैसा नहीं है, अल्लाह ताला से मांगे। कल मुझे एक कमेंट सेक्शन में मैसेज आया हुआ था कि मेरे हस्बैंड जो हैं वो मेरे और मेरी बेटी से नाराज़ हो गए हैं, और दुआ करें कि अल्लाह ताला उनके दिल में रहम डाल दें और वो हमें लेने आ जाएँ। तो मांगे ना अल्लाह ताला से, गिला दें ना अल्लाह ताला को। अगर किसी का शौहर उसके साथ सिंसियर नहीं है, अल्लाह ताला से गिला दें, ऐ अल्लाह मेरा शौहर मेरे साथ सिंसियर नहीं है, अल्लाह ताला उसको राह रास्त पे ले आएँ। तो मनाएँ ना अल्लाह ताला को, कर लेना दोस्ती अल्लाह ताला के साथ, चलते-फिरते अल्लाह ताला से बातें किया करें। चलते-फिरते बातें करने का मतलब ये है कि चलते-फिरते अल्लाह ताला को अपनी टेंशनें बताया करें, दुःख बताया करें। बताया करें कि अल्लाह मेरा ये मसला है, इसको हल कर दे, मैं परेशान हूँ। यकीन करें, रमज़ान के महीने में रहमत अरूज पे आई हुई है। अल्लाह ताला तो सबकी सुनता है।
اور میری ماما کی ایک فرینڈ تھی، وہ چلتے پھرتے اللہ تعالیٰ سے باتیں کرتی تھی، وہ کہتے تھے میرا کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے نا تو میں چلتے پھرتے صرف اللہ تعالیٰ سے شیئر کرتی رہتی ہوں کہ اللہ جی میرا مسئلہ حل کر دو، یا میری یہ خواہش ہے وہ پوری کر دیں۔ تو انہوں نے جب یہ بات بتائی نا تو میرے بات دل کو بڑی لگ گئی، میں نے کہا یہ بات تو بڑی اچھی ہے، جب آپ چلتے پھرتے اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے کہنا ہے یہ تو 24 گھنٹے بندہ میرے پیچھے ہی پڑ گیا تو پھر اللہ تعالیٰ کو پھر سننی ہی پڑتی ہے، اللہ کو پتہ ہے میرا بندہ صرف مجھ سے ہی شیئر کرتا رہتا ہے، تو میں نہیں اس کی پکار سنوں گا تو کون سنے گا؟ اللہ تعالیٰ رمضان کے صدقے میں ہمارے ان سارے مسئلوں کو حل کر دے، ہماری ان ساری پریشانیوں کو دور کر دے، جس کی وجہ سے ہمارا دل جو ہے وہ بے سکون ہوا پڑا ہے، ہمارے دلوں کو سکون دے دے، نور ڈال دے، ہم لوگ ایک دوسرے کے بارے میں جو غلط گمان کیے بیٹھے ہیں، غلط سوچے لیے بیٹھے ہیں، ان ساری چیزوں کو حل کر دے۔ آمین ثم آمین۔ اور یہ افطاری جو ہے وہ میری ریڈی ہو چکی ہے، اور یہاں اچھا یہ میں نے نا سمپل سی افطاری ریڈی کر لی تھی، اور مجھے اتنا زیادہ روزہ لگ رہا تھا کیونکہ میری ماما کا یہی ہوتا ہے کہ 10 منٹ پہلے جو ہے افطاری سے دعا مانگ لیا کرو، تو مجھے کہہ رہے تھے بس کر دے، دعا مانگ لو سب سے پہلے تم آؤ مزے کی کیا کھاؤں اب اس میں سے میں بتاؤ نا، عصمت بتا دو مجھے کیا؟ تو کوکونٹ حلوہ اچھا لگتا ہے، مڈل سیکنڈ لائن، دس ون سیکنڈ ہاں اوکے، یہ آپ ہی لے لو پہلے، بس جی پکڑو بس میں نے کھوائی جاندے جی۔ تھینک یو، یہ لو افنان، میں نہیں کھانی میں کھا لیتی ہوں، چلو ہاں thank جی۔ you۔ چلو جی یہ کل میں اور ماما جو ہے ہم لوگ ظہر کی نماز پڑھنے کے بعد گروسری کرنے کے لیے چلے گئے تھے، بچے اپنی نانوں کی طرف گئے ہوئے تھے، انہوں نے آج واپس آ جانا تھا تو ہم نے سوچا یہ کام ان کے آنے سے پہلے کر لیں، کیونکہ بچوں کے ساتھ بھی ٹائم مینیج کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے، اور رمضان میں تو ٹائم مینیج کرنا ویسے بھی بہت مشکل ہوتا ہے، سارا دن تو آپ لوگوں کا نماز قرآن پاک میں گزر جاتا ہے، سحری میں ماشاء اللہ سے افطاری میں، کیونکہ میں سوتی ہی سحری کرنے کے بعد ہوں، سحری کرنے کے بعد میں نے 2-3 گھنٹے سونا ہوتا ہے، اور اس کے بعد نماز پڑھنا ہوتا ہے، قرآن پاک پڑھنی ہوتی ہے، کچھ ذکر اذکار کرنے ہوتے ہیں، پھر افطاری کا سلسلہ جاری ہو جاتا ہے، اور افطاری میں بھی کافی ٹائم لگ جاتا ہے، پھر سارا ویسے نا رمضان میں جو آپ کی مصروفیت ہوتی ہے نا وہ بھی ایک خوبصورت ترین مصروفیت ہوتی ہے، جب آپ کسی کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ میں افطاری میں بزی تھی، سحری میں قرآن پاک پڑھ رہی تھی، نماز پڑھ رہی تھی، اچھا افطاری کے بعد ایسے ہوتا ہے کہ بالکل انسان لیزی ہو جاتا ہے، میں آدھا گھنٹہ جا کے نا افطاری کے بعد لیٹ جاتی ہوں، ایسے جسم ہو جاتا ہے جیسے بندہ بالکل نا مردہ ہو گیا اور یہ بیچاری املی کی چٹنی نا 2-3 دن سے رول رہی تھی، تو میں نے سوچا اس کو بنا لوں تھوڑی سی، کیونکہ اس کے اندر میں نے تھوڑی سی شوگر ایڈ کر دی تھی ورنہ خراب ہو جانی تھی، تو انشاءاللہ میں کسی دن آپ لوگوں سے اس کی پراپر ریسپی شیئر کروں گی، اور افطاری کے بعد نہیں میں نے بتانی اسٹارٹ کی تھی، تو میرا بالکل بھی دل نہیں کر رہا تھا کہ میں اس کو ریکارڈ کروں گی اس کی ریسپی وغیرہ، کیونکہ میں نے نہ تو اس کی گوٹھلیاں وغیرہ نکالی ہوئی تھی، اور جب بندے کی نیت نہیں نہ ہوتی تو سارے کام خراب ہوتے ہیں، اور یہ دیکھیں اس کے اندر اسپون بھی گر گیا تھا یہیں سے آپ لوگوں کا اندازہ ہو جائے گا۔ اب جائیں جلدی سے چینل کو لائک کر کے آئیں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، اور کل تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔